میں برہم رشی اسکول کی اسٹوڈنٹ ہوں. آئی ایم اسٹڈنگ ان 11th اسٹینڈرڈ رائٹ ناؤ. وین آئی واز ان 9th اسٹینڈرڈ ہمارے اسکول میں ایک کمپٹیشن آیا تھا جو کہ ایک ایسے رائٹنگ کمپٹیشن تھا. بیسیکلی جو ٹاپکس تھے وہ اسپیس کے ریلیٹڈ تھے. انہوں نے ایک بہت لسٹ ہمیں ایک لسٹ پرووائڈ کی گئی تھی ٹاپکس کی, جن میں سے بچے کو ٹاپک چوز کرنے ہیں اور اس پہ ورک کرنا ہے. میں نے سولر سسٹم ٹاپک چوز کرا تھا اور ایسے لکھا تھا, اٹ واز آف 800 ورڈس, شوڈ بی سیلف کمپوزڈ. تو کچھ دنوں کے بعد ریزلٹس ڈکلیئر ہوئے کہ میرا ایسے جو ہے وہ سلیکٹ ہو گیا ہے. اس کے بعد بچے کو فیز ون کے ایگزام کے لیے ایڈمٹ کارڈ وغیرہ پرووائڈ کیا گیا اور انہیں انسٹرکشنز دی گئی کہ دی ایگزام وڈ بی آف سبجیکٹیو ٹائپ, اور جو کویشچنس تھے وہ سبھی ہمارے ٹاپک کے ریلیٹڈ تھے. جو ایگزام تھا اسٹیج ون کا وہ 500 مارکس کا تھا. ہمارے اسکول سے اسٹیج ون کا ایگزام 19 to 20 اسٹوڈنٹس نے دیا تھا, جن میں سے صرف 4 ہی اسٹوڈنٹس تھے جنہوں نے اسے کوالیفائی کیا. آفٹر دیٹ اسٹیج سیکنڈ کے لیے ہمیں آؤٹ آف اسٹیٹ بھیجا گیا. ہمارا سینٹر گروگرام میں بنا تھا برہم رشی کے اسٹوڈنٹس کا. تو اس میں 4 اسٹوڈنٹس نے ہمارے اسکول میں اٹیمپٹ دیا اسٹیج ٹو کا, جو کہ آبجیکٹیو بیسڈ تھا, جس میں 80% کویشچنس ور فرام انگلش گرامر اینڈ 20% کویشچنس ور فرام دا رسپیکٹیو ٹاپک. آل دا کویشچنس ور آبجیکٹیو ٹائپ, جو کہ 400 مارکس کا ایگزام تھا, جس میں میرے اسکول سے 4 اسٹوڈنٹس نے دیا تھا اور 2 ہی جو ہیں وہ کوالیفائی کر پائے ہیں, جس میں میرے ہائیسٹ مارکس آئے ہیں. تو ابھی ہمیں ناسا بھیجا جا رہا ہے 9 جنوری کو امیریکا میں, 20 جنوری کو ہماری ریٹرن فلائٹ ہے ان انڈیا. کس طرح سے جی ہاں بہت ہی زیادہ خوشی ہو رہی ہے, بیکاز جب آپ کسی چیز کی شروعات کرتے ہو آپ کے مائنڈ میں ایک ٹارگیٹ رہتا ہے, ہاں مجھے وہ کرنا ہے تو کرنا ہی ہے. تو کتنی خوشی ہے ناسا جانے کی؟ جی ہاں خوشی تو بہت ہے, سوچا بھی نہیں تھا کہ اپنی ٹین ایج میں آؤٹ آف انڈیا جاؤں گی. تو اس کے پیچھے جی فرسٹلی آئی وڈ لائک ٹو اپریشیٹ دا ایفرٹس آف مائی مدر, جنہوں نے بچپن سے ہی میری ایسی گائیڈنس کی, ٹائم ٹو ٹائم اسٹرکٹنیس, ٹائم ٹو ٹائم لو, مطلب ہر کوئی, مطلب میرے فادر بھی میری مدر بھی دونوں کا 50-50% جو ہے سپورٹ رہا ہے مجھے, بیکاز ان کے بنا اٹ وڈ ناٹ بی پاسبل فار می. بیٹی ناسا جا رہی ہے, مجھے بہت اچھا لگا کیونکہ یہ وہاں پر جانا کوئی پاسیبل نہیں ہے, کوئی چھوٹی موٹی بات نہیں ہے. ناسا نام ہی بہت بڑا ہے, لوگ سوچتے ہیں کہ یہ کوئی چھوٹی موٹی بات ہے, اور ایسی نہیں ہے. لیکن میری بیٹی پڑھائی میں بھی شروع سے ہی بہت اچھی تھی, یہ نرسری سے ہی اول نمبر پہ رہی ہے, اس نے فرسٹ پوزیشن حاصل کی ہوئی ہے, اور اس کا جو شرے ہے میں اپنی بیٹی کو بھی دیتی ہوں اور اسکول والوں کو بھی دیتی ہوں, کیونکہ اسکول والوں کے یوگدان کے بنا کچھ نہیں ہو پاتا تھا, کیونکہ انہوں نے ہی اس کو اچھی گائیڈنس دی ہے, جس سے میری بیٹی پڑھنے میں کافی اچھی ہے. اور میں باقی بھی لوگوں, بچوں کو اور ان کے پیرنٹس کو یہی کہوں گی کہ بچوں سے ٹائم ٹو ٹائم ہر چیز کی لو بھی کریں اور اسٹرکٹنیس بھی کریں, کیونکہ اس کے بنا کچھ بھی نہیں ہو سکتا. ہمارا پریوار بہت ہی خوش ہے کہ بیٹی کے لیے, تو لوگوں میں تو یہی ہے کہ نہیں بیٹا بیٹی, لیکن ہم ان میں کبھی ڈفرینس نہیں محسوس کرتے. ہمیں بہت ہی پراؤڈ ہے کہ ہمارے گھر میں بیٹی ہیں, وہ بھی شائننگ اسٹار ہے.